عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحب الصيام إلى الله صيام داود عليه السلام، وأحب الصلاة إلى الله صلاة داود عليه السلام. كان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه، وكان يصوم يوما ويفطر يوما. يحديث لي عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما کی روایت سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے: ان احب الصيام الى الله صيام داود علیہ السلام، اللہ تعالی کے نزدیک سب سے پیارے روزے داود علیہ السلام کے روزے ہیں. سب سے پیارے روزے، سب سے محبوب روزے داود علیہ السلام کے روزے ہیں، یعنی ایک دن کا روزہ اور ایک دن کا افطار. وحب الصلاة الى الله صلاة داود علیہ السلام، اور اللہ کے نزدیک سب سے پیاری نماز اور سب سے محبوب نماز داود علیہ السلام کی نماز ہے، جس کی تفصیل آگے آ رہی ہے. تو یہ روزے داود علیہ السلام کی طرف منسوب ہیں، اور یہ نماز بھی داود علیہ السلام کی طرف منسوب ہے. اس نماز کا تعلق قیام اللیل سے، رات کی نماز، تہجد کی نماز داود علیہ السلام کی طرف اس لیے منسوب ہے کہ انہوں نے سب سے پہلے اللہ کے امر سے اس نماز اور اس روزے کو جاری کیا، اس لیے اس روزے کی اور نماز کی نسبت داود علیہ السلام کی طرف ہے. ان روزوں کو صوم داودی اور نماز کو صلاۃ داودی کہا جاتا ہے. ایک دن کا روزہ اور ایک دن کا افطار، اور نماز ان کی کیا تھی؟ رات کی. کان ینام نصف اللیل، آدھی رات وہ سوتے تھے، یعنی عشاء پڑھ کے آئے اور گھر میں ضروری کوئی بات چیت ہوئی، اس سے فارغ ہوئے اور پھر سو گئے، اور آدھی رات سوتے رہے. وَيَقُومُ ثُلُثَ، پھر آپ بیدار ہوتے اور ایک تہائی رات، ون تھرڈ رات کا حصہ آپ قیام کرتے، تہجد کا اہتمام کرتے. وَيَنَامُ ثُلُثَ، اور پھر چھٹا حصہ مزید سو جاتے. مثال کے طور پہ 9 گھنٹے ہیں، یعنی آپ کے سونے سے لے کر فجر کی نماز تک 4.5 گھنٹے آدھا حصہ بنتے، 4.5 گھنٹے سو گئے پھر بیدار ہوئے، اور 9 گھنٹوں کا 1/3 جو وہ 3 گھنٹے، 3 گھنٹے مسلسل قیام اللیل کیا، مسلسل قیام اللیل کیا. اب وہ 4.5 اور یہ 3 گھنٹے 7.5 گھنٹے ہو گئے، اور باقی 1.5 گھنٹہ بچا جو کہ ان 9 گھنٹوں کا چھٹا حصہ ہے، 1.5 گھنٹہ مزید سو گئے. اور یہ عمل بڑا حکیمانہ ہے، دن بھر کے مشاغل سے انسان تھک جاتا ہے، اور 4.5 گھنٹے کی نیند تھکاوٹ کو دور کرنے کے لیے کافی. اس کے بعد اٹھنا، اپنے رب کے ساتھ تعلق قائم کرنا، راز و نیاز کرنا، دعائیں کرنا، اور ان افضل ساعات میں اللہ کو پکارنا اور اس کا ذکر کرنا یقیناً ایک افضل عمل ہے. اور اس میں تقریباً 1/3 حصہ وہ مصروف رہتے، اور پھر اب قیام اللیل سے ایک تھکاوٹ حاصل ہوئی، آگے دن بھر کام بھی کرنے ہیں، دعوتی کام ہیں، جہادی کام ہیں، اور کاروباری امور ہیں، تو پھر چھٹا حصہ مزید سو جاتے، 1.5 گھنٹہ مزید سو جاتے تاکہ جسم کی تھکاوٹ زائل ہو جائے جو قیام اللیل سے حاصل ہوئی، اور آگے دن بھر کے مشاغل انجام دینے میں ایک قوت اور طاقت جو ہے وہ بحال ہو جائے. تو داؤد علیہ السلام کی یہ تقسیم بڑی حکیمانہ تقسیم، جس میں جسم کی راحت بھی ہے اور تعلق باللہ بھی ہے اور تہجد کا اہتمام بھی ہے. ہمیں بھی تہجد کا اہتمام کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے. نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا: یا رسول اللہ علیہ وسلم، ایو الدعاء اسرع، کون سی دعا جلدی والی ہے؟ جلدی والی سے مراد ایو الدعاء اسمع، یعنی کون سی دعا زیادہ سنی جاتی. اس کا معنی اسرع اجابتا، اسرع قبولا، جس کا قبول بہت جلدی ہوتا ہو وہ کون سی دعا ہے؟ فرمایا کہ فی جوف اللیل الآخر، آخری رات کے حصے میں، جو تیسرا، یعنی جو ایک تہائی، جو آخری حصہ، اس حصے کی دعا بہت جلدی قبول ہوتی، جبکہ اللہ رب العزت جیسے اس کی ذات کے لائق ہے
آسمان اول پہ نزول فرماتا ہے جیسے اس کی ذات کے لائق ہے. ہمارا اس کے اترنے پر اور نزول پر ایمان ہے, کیفیت ہم نہیں جانتے کیونکہ کیفیت بیان نہیں ہوئی, لیکن یہ ہمارا ایمان ہے کہ اس کی تمام صفات کی طرح اس کا نزول بھی کمال کا ہے, جس میں کوئی نقص نہیں ہے. چنانچہ آسمان اول پہ نزول فرماتا ہے اور فجر کے طلوع ہونے تک پکارتا ہے, حل میں مستغفر فاغفر له, ہے کوئی بخشش کا طالب میں اس کو معاف کر دوں, حل من سائد فاعطیہ, ہے کوئی سوال کرنے والا میں اس کو عطا کر دوں, حل میں مستشفی فاشفیہ, ہے کوئی شفا کا طالب میں اس کو شفا عطا فرما دوں, فجر کے طلوع ہونے تک. اور امام ابن بطہ رحمہ اللہ نے کتاب الابانہ میں یہ لفظ بھی نقل کیے ہیں کہ ثم یصعد, جو فجر طلوع ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کی طرف چڑھ جاتا ہے. نزول کی طرح چڑھنے کی کیفیت بھی مذکور نہیں ہے, اس کا چڑھنا بھی اس کے تمام صفات کی طرح کمال کی صفت ہے جس پر ہمارا ایمان ہے, لیکن کیفیت چونکہ بیان نہیں ہوئی وہ اللہ کے سپرد ہے, لیکن تمام صفات کی طرح اس کا نزول اور صعود دونوں کمال کی صفات. تو یہ وقت اللہ تعالیٰ کے قرب کا وقت ہے, اس وقت سے استفادہ کرنا چاہیے. والتوفیق بید اللہ تعالیٰ. جی. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال اوصانی خلیلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بثلاث, صیام ثلاثة ایام من کل شہر ورکعت الضحا وان اوتر قبل ان انام. یہ حدیث اس امت کے عظیم محدث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے ہے, فرماتے ہیں کہ اوصانی خلیلی صلی اللہ علیہ وسلم بثلاث, مجھے میرے خلیل نے تین وصیتیں فرمائی ہیں. خلیل سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, خلیل کا معنی دوست, خلیل کا مادہ خلل ہے, اور خلیل وہ دوست جس کی دوستی خلل سے پاک ہو, اور خلل کا ایک معنی یعنی خلال سے, جس کی دوستی جسم کے رگ و ریشہ میں سرایت کر جائے, جس کی دوستی کے آثار جسم کے ہر عضو میں ہوں, آنکھوں میں, کانوں میں, یعنی آنکھوں کا استعمال دوست کی خواہش کے مطابق ہو, اور کانوں کا استعمال دوست کی خواہش کے مطابق ہو, ہاتھوں کا استعمال دوست کی خواہش کے مطابق ہو, جسم کے سارے اعضاء میں دوست کا رنگ ہو, وہ خلیل ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام کو خلیل عرض کرتے ہیں کہ آپ میرے خلیل ہیں, یعنی یہ دوستی خلل سے پاک ہے اور یہ دوستی رگ و ریشہ میں سرایت کر چکی ہے. تو یہ ابو ہریرہ کی محبت کی دلیل, نبی علیہ السلام سے محبت کی دلیل ہے کہ آپ نبی علیہ السلام کو اپنا حبیب کہتے, میرے پیارے, اپنا خلیل کہتے, میرے عظیم دوست, ایسی دوستی ان کے ساتھ ہے کہ اس دوستی رگ و ریشہ میں سرایت کر چکی ہے اور ہر قسم کے خلل سے پاک ہے. اور بعض اوقات نبی علیہ السلام کا ذکر کر کے رو پڑتے, یاد آ جاتی. صحیح مسلم کی حدیث کے مطابق ایک بار ایک شخص نے سوال کیا کہ ابو ہریرہ ایک حدیث سناؤ, ایسی حدیث جس میں آپ اور نبی علیہ السلام اکیلے ہوں, تیسرا کوئی شخص نہ ہو. ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ ہاں, آپ نے اشارہ کیا مسجد نبوی میں جہاں نبی علیہ السلام کا روضہ تھا, اس کے قریب جگہ پر یہاں بیٹھے ہوئے تھے آپ کی قبر کے قریب, بعد میں وہاں آپ کی قبر بنی, یہاں ہم بیٹھے ہوئے تھے اور مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث سنائی اور یہ کہہ کر بے ہوش ہو گئے, وہ نبی علیہ السلام کی یاد آ گئی, تڑپ اٹھے. یہ محبت تھی, خلت تھی, اور یا پھر وہ حدیث بڑی عظیم حدیث ہے, اس حدیث کا مضمون یاد کر کے رو پڑے یا بے ہوش ہو گئے, ہوش میں لائے گئے, پھر فرمایا کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, پھر بے ہوش ہو گئے, پھر ہوش میں لائے گئے, تیسری بار پھر بے ہوش ہوئے. حدیث وہ ہے جس میں اللہ کے پیارے پیغمبر کا فرمان ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلے جہنم کی آگ کو تین لوگوں پر گرم کیا جائے گا اور ان کو جہنم میں داخل کیا جائے گا, جس میں ایک عالم اور قاری, جو عالم اور قاری تھا, پڑھتا تھا, پڑھاتا تھا لیکن ریاکاری کے لیے, دوسرا شہید جو میدان جہاد میں گیا اور شہید ہوا اپنی شجاعت کی شہرت کے لیے اور ریاکاری کے لیے, تیسرا وہ سخی جو دن رات سخاوتیں کرتا تھا تاکہ مجھے سخی کہا جائے اور میری شہرت کا ڈنکا بجے,
تو یہ وہ تین افراد ہیں جن پر سب سے پہلے جہنم کو بھڑکایا جائے گا اور ان کو جہنم میں داخل کیا جائے گا. تو یہ ابو ہریرہ کی محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. فرماتا ہے کہ مجھے میرے پیارے خلیل نے تین وصیتیں فرمائی تھیں جنہیں میں اب تک اپنا رہا ہوں اور اپناتا رہوں گا. صیام ثلاثت ایام من کل شہر, ایک وصیت یہ کہ ہر مہینے میں سے تین روزے رکھا کرو, وہی ایام 20 کے تین روزے 13, 14, 15 تاریخ, جن کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ صیام الایام البیض صیام الدہر, ایام 20 کے تین روزے, من صام الایام البیض فکأنما صام الدہر, کہ جو شخص ایام 20 کے تین روزے رکھے گویا اس نے زمانے بھر کے روزے رکھ لی. یہ تین روزے یہ آپ نے وصیت فرمائی ابو ہریرہ کو. اور دوسرا رکعت الضحیٰ اور چاشت کی دو رکعت, چاشت کی نماز کی دو رکعت, صلاۃ الضحیٰ یہ چاشت کی نماز جس کی کم از کم تعداد دو رکعت اور زیادہ سے زیادہ 8 رکعت, یہ دونوں تعداد ثابت ہے. دو یہاں ثابت ہو گئے کہ کم از کم دو رکعت ضرور پڑھو, ورنہ مسنون عدد جو ہے وہ 8 رکعت کا ہے, اور افضل وقت جو ہے وہ زوال آفتاب سے کچھ قبل کا, جب سورج چڑھتے چڑھتے دن جو ہے وہ خوب گرم ہو جائے اور زوال کے قریب پہنچ جائے, اس وقت صلاۃ الضحیٰ کا اہتمام بڑا افضل اور مبارک ہے. بعض علماء نے نبی علیہ السلام کی اس حدیث کو صلاۃ الضحیٰ کی فضیلت سے چسپا کیا ہے کہ صلاۃ الاوابین حین ترمد الفصال, کہ اوابین کی نماز, جو اللہ کے اوابین بندے ہیں, جو اللہ کے ساتھ کی طرف انابت کرتے ہیں, اللہ کے ساتھ تعلق جوڑتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی خشیت سے معمور و لبریز ہیں, ان کی نماز کا وقت وہ ہوتا ہے جب بکری کے بچے کے بال شدت گرمی کی بنا پر جل جائیں, اشارہ یہ زوال کا وقت ہے. کچھ علماء نے اس حدیث کا انتباق صلاۃ الضحیٰ پر کیا ہے اور کچھ علماء نے اس حدیث کا انتباق ظہر کی نماز پر کیا ہے. وہ وقت بھی شدت کی گرمی کا ہوتا ہے اور انسان پرواہ نہ کرے, اذان سنتے ہی مسجد کی طرف حاضر ہو جائے اور گرمی کی پرواہ نہ کرے, حالانکہ اس وقت شدت کی گرمی ہوتی اور خاص طور پر گرم علاقوں میں. فرمایا کہ یہ وقت اوابین کا وقت. کچھ لوگ بلکہ ایک بڑی معروف جماعت, اس کے افراد مغرب کے بعد 6 رکعت پڑھتے نفل, اسے وہ صلاۃ الاوابین کہتے ہیں. یہ کسی حدیث سے ثابت نہیں, کسی صحیح حدیث سے مغرب کے بعد 6 رکعت کا صلاۃ الاوابین کے طور پر کوئی ثبوت نہیں. اوابین کا وقت جو ہے حین ترمد الفصال, شدت کی گرمی کا وقت ہے, اور یہ ظہر کا وقت ہے یا زوال آفتاب سے قبل کا وقت. تو یہ دونوں نمازیں, صلاۃ الضحیٰ بھی اگر زوال آفتاب سے کچھ قبل ادا کی جائیں تو یہ صلاۃ الاوابین ہے, اور ظہر کی نماز بھی اول وقت میں ادا کی جائے گرمی کی شدت میں تو وہ نماز بھی صلاۃ الاوابین ہے. وان اوتر قبل ان انام, اور یہ وصیت بھی فرمائی کہ سونے سے پہلے وتر پڑھ لو. یہ وصیت خاص طور پہ آپ نے ابو ہریرہ سے فرمائی. بعض حدیث میں ابو ذر غفاری سے بھی اس وصیت کا ذکر ملتا ہے اور ابو الدرداء سے بھی اس وصیت کا ذکر ملتا ہے رضی اللہ تعالی عنہما, لیکن خاص طور پہ ابو ہریرہ کی یہ وصیت فرمائی. حالانکہ جو آخری وقت ہے رات کا وہ مشہود خیر وقت ہے, بڑا افضل وقت ہے. تو ابو ہریرہ سے آپ نے یہ کیوں کہا کہ تم سونے سے پہلے وتر پڑھ لو؟ کیونکہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث کے طالب علم تھے, سماع حدیث کا شوق تھا, حدیث کا مذاکرہ کرتے اور حدیثوں کو دہراتے, اس کے لیے رات کو دیر تک جاگتے. ایک طالب علم کا معمول ہے کہ رات کو جلدی نہیں سوتا بلکہ رات کو وہ جاگتا ہے, حدیثوں کو حفظ کرتا ہے, حدیثوں کا مذاکرہ کرتا ہے. اور ابو ہریرہ سماع حدیث کے بڑے مشتاق, بڑے حریص اور حدیثوں کا مذاکرہ کرنے والے, حدیثوں کو حفظ کرنے والے. تو ایسا نہ ہو حفظ کرتے کرتے سونے میں تاخیر ہو جائے اور صبح پھر بیدار نہ ہو سکے اور وتر فوت ہو جائے. وتر کو فوت کرنے والا احمق ہوتا ہے, وتر نہ پڑھنے والا احمق ہوتا ہے, یہ سفیان ثوری کا قول. تو پھر وتر کا اہتمام ضروری, لہذا یہ فرض نہیں ہے لیکن بڑی تاکید ہے. اللہ کے پیارے پیغمبر نے کبھی وتر نہیں چھوڑے. ایک بار آپ سوئے رہے وتر ادا نہیں کر سکے,
تو آپ نے پھر سورج طلوع ہونے کے بعد ایک رکعت بڑھا کر اس طاق کو جفت کر کے 12 نفل ادا کیے تھے. یہ اس وتر کا بدل, تو یہ وتر کی اہمیت کی دلیل ہے. تو آپ نے ابو ہریرہ کی وصیت فرمائی کہ سونے سے پہلے وتر پڑھ لیا کرو, کیونکہ تم حدیث کے طالب علم ہو, حفظ حدیث میں رات کو تا دیر جاگتے ہو, ایسا نہ ہو کہ تہجد کے وقت تمہاری آنکھ نہ کھل سکے اور وتر کی نماز فوت ہو جائے. جی. عن محمد بن عباد بن جعفر قال سألت جابر بن عبد الله أنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الجمعة قال نعم وزاد مسلم ورب الكعبة. محمد بن عباد بن جعفر یہ علماء تابعین میں سے ہیں, یہ مکہ میں پیدا ہوئے تھے اور مکی جو ہیں وہ عالم ہیں, تعلق ان کا بنو مخزوم قبیلے سے تھا اور صغہ راویوں میں شمار ہوتا ہے ان کا, لیکن قلیل الحدیث ہیں, بہت کم حدیثیں ان سے مروی ہیں, بلکہ صحیح بخاری مسلم میں ان کی ایک ہی حدیث وارد ہے جو آپ پڑھ رہے ہیں. فرماتے ہیں کہ سألت جابر بن عبداللہ, میں نے نبی علیہ السلام کے صحابی جابر رضی اللہ عنہ سے ایک سوال کیا. یہ سوال دوران طواف کیا تھا, یہ دونوں بزرگ طواف کر رہے تھے بیت اللہ کا. دوران طواف جناب محمد بن عباد ان کے ذہن میں ایک سوال آیا, تو ان سے طواف کے دوران ہی پوچھ لیا, جس میں یہ نکتہ ہے کہ اگر کوئی علمی الجھن ہو, کوئی اشکال ہو اور کوئی سوال درپیش ہو تو اسے مؤخر نہ کرو. اب یہ سوچتے کہ طواف کے بعد پوچھ لوں گا, بھول جاتے یا وقت نہ ملتا, تو جو ہی ایک سوال ذہن میں آیا اسی وقت پوچھ لیا. تو علم کی طلب میں تاخیر نہیں ہونی چاہیے, بلکہ جو وقت مل جائے وہ غنیمت جانتے ہوئے اس گھڑی میں علم کے حصول کی کوشش جو ہے وہ کرنی چاہیے. سوال کیا تھا؟ انہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن صوم یوم الجمعہ, کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کے روزے سے روکا ہے کہ خاص طور پہ جمعے کا روزہ رکھنا جمعے کی فضیلت کی بنا پر, کہ یہ دن جو ہے یہ بقیہ دنوں کا سردار ہے, لہذا اس دن روزہ رکھا جائے تاکہ زیادہ اجر و ثواب سمیٹ سکیں. تو کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کے روزے کو خاص طور پہ رکھنے سے منع فرمایا؟ قال نعم, جناب جابر نے فرمایا کہ ہاں, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کے دن کو روزے کے لیے خاص کرنے سے روکا ہے اور منع فرمایا ہے کہ خاص طور پہ جمعے کا روزہ نہ رکھا جائے, اور ساتھ ہی فرمایا رب الکعبہ, مجھے رب کعبہ کی قسم. یہ قسم کیوں کھائی؟ تاکہ بعد میں پختگی آ جائے, یعنی بات کو موقع کرنے کے لیے اور پختہ بنانے کے لیے اور اس کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے قسم کھائی جا سکتی. جناب جابر نے بھی قسم کھائی. رب کعبہ کیوں کہا؟ کیونکہ اس وقت بیت اللہ کا طواف ہی کر رہے تھے, تو چونکہ بیت اللہ سامنے تھا تو یہ قسم ان کے ذہن میں آ گئی کہ اس کعبہ کے رب کی قسم. یہ صحیح مسلم کے الفاظ مؤلف نے بیان کیے ہیں, مگر یہ الفاظ سنن نسائی کے ہیں. صحیح مسلم کے الفاظ یہ ہیں ورب ہذا البیت, نعم ورب ہذا البیت, ہاں اللہ کے پیغمبر نے روکا ہے مجھے اس گھر کے رب کی قسم. یہ زیادہ صریح ہے قسم, یہ کیونکہ بیت اللہ کا طواف کر رہے تھے اور یہ قسم زیادہ بیت اللہ سے قرب اور اس کی نزدیکی کو ظاہر کر رہی ہے کہ اس گھر کے رب کی قسم اللہ کے پیارے پیغمبر نے جمعے کے روزے کی تخصیص سے منع فرمایا. اس میں کیا حکمت ہو سکتی؟ واللہ اعلم, حکمت یہ ہو سکتی ہے کہ جمعہ کا دن ہماری عید کا دن, ہماری تین عیدیں ہیں, ایک عید الفطر, دوسری عید الاضحیٰ, یہ دونوں عیدیں سالانہ عیدیں سال بعد آتی, اور تیسری جمعے کی عید, یہ ہفتے کی عید ہے, ہر ہفتے آتی, عید الاسبوع کہا جاتا ہے اسے, ہر ہفتے کی عید. تو چونکہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ میں روزہ رکھنا حرام ہے, ناجائز ہے, تو اس عید کو بھی نبی علیہ السلام نے انہیں عیدوں کا رنگ دیا, انہیں عیدوں کا رنگ دیا کہ اس جمعے کے دن کو بھی عیدی کا دن سمجھا جائے. وہ حقیقی عید نہیں ہے, جو عید الفطر عید الاضحیٰ کی حقیقت ہے وہ جمعے کی نہیں ہے, اس لیے عید الفطر کا روزہ حرام ہے, عید الاضحیٰ کا روزہ حرام ہے, جمعے کا حرام نہیں ہے, لیکن تخصیص سے آپ نے روکا تاکہ عید کا ایک رنگ اس میں پیدا ہو جائے. پھر دوسری بات یہ بھی ہے کہ جمعے کے دن آپ کو کچھ عمل انجام دینے ہوتے ہیں جو بڑے بابرکت ہیں,
جلدی اٹھنا، جلدی تیاری کرنا، غسل کی، اچھے لباس پہننے کی، خوشبو کے استعمال کی، مسجد کی طرف چل کے جانے کی، اور پھر جمعہ ادا کرنے کی، اور پھر سورہ کہف پڑھنا، درود شریف پڑھنا، نفل پڑھنا، یہ بہت سے امور جو شرعاً ثابت ہیں ان کی انجام دہی کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے بدن کی طاقت بحال ہو. ہو سکتا ہے روزہ آپ کو کمزور کر دے اور آپ یہ سارے اعمال انجام دینے سے قاصر ہو جائیں. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ جو شخص جلدی مسجد پہنچ جائے، خطبہ سنے، امام کے قریب بیٹھے، پھر نماز پڑھے، خاموشی سے گھر لوٹ جائے، اللہ تعالیٰ ایک ہفتے کے گناہ اور تین دن کے مزید گناہ معاف فرما دیتا ہے جو آئندہ آنے والے ہیں. چونکہ یہ نیکی بہت بڑی ہے، یہ عمل بہت بڑا ہے، تو شریعت کی یہ سماحت ہے کہ ہمیں اس دن افطار کی ترغیب دلائی، روزانہ رکھا جائے تاکہ آپ یہ سارے عمل انجام دے سکیں. جی. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يصومن أحدكم يوم الجمعة إلا أن يصوم يوما قبله أو بعده. یہ حدیث بھی جناب ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت سے ہے، یعنی ایک ہی مجلس میں کتنی حدیثیں اس عظیم صحابی کی روایت سے ہم تک پہنچیں، اور یہ کوئی معمولی شرف ہے؟ یہ حدیث یا ان کی دیگر حدیثیں اربوں کھربوں لوگوں نے سنی اور پڑھی ہوں گی اور عمل کیا ہو. سب کے پڑھنے کا، پڑھانے کا اور عمل کا اجر ابو ہریرہ تک پہنچ رہا ہو، یہ معمولی اجر نہیں، علم کی بڑی حیثیت، بڑا مقام. اگر ہم بھی اس علم کے خادم بن جائیں، علم کو نشر کرنے کے حریص بن جائیں، تو یقیناً جہاں جہاں یہ علم پھیلے گا، پہنچے گا، وہاں وہاں تک اجر و ثواب اللہ پاک ہمیں عطا فرمائے گا، اور اس کے خزانوں میں کمی نہیں ہے، اور اس کی دین محدود نہیں ہے، اس کی دین بڑی وسیع ہے. تو آپ دیکھیں اور اندازہ کریں اس علم کے ساتھ تعلق قائم رکھنے میں کتنا اجر. فرماتے ہیں کہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے، لا یصومن احدکم یوم الجمعہ، تم میں سے کوئی شخص جمعے کے دن روزہ نہ رکھے، الا ان یصوم یوما قبلہ او یوما بعدہ. ہاں ایک صورت میں رکھ سکتا ہے کہ ایک دن پہلے یا ایک دن بعد میں بھی رکھے. اگر جمعہ کا روزہ رکھنا مقصود ہے تو ایک دن پہلے یعنی جمعہ رات کو بھی رکھے، پھر جمعہ کے بھی رکھ لے، اور اگر جمعہ کا رکھ لیا ہے تو ہفتے کا بھی رکھے، جمعہ کی تخصیص نہ کرے، تاکہ کوئی شخص یہ نہ سمجھے کہ جمعہ کے دن روزہ رکھنا کوئی شرعی فضیلت کا باعث ہے. یہ دن مبارک ضرور ہے، افضل ضرور ہے، باقی دنوں کا سردار ضرور ہے، اور ہمارا عید کا دن ضرور ہے، لیکن اس دن روزے کی جو مشروعیت ہے وہ دین سے ثابت نہیں ہے. تو ایک شخص اگر تخصیص کرے اس دن کے روزے کی کہ جمعے کا دن بڑا بابرکت ہے، روزہ بھی رکھا جائے، تو اس کا یہ عمل قابل قبول نہیں ہے. ہاں اس تخصیص کے اپنے فعل کو زائل کرے، ایک دن پہلے یا ایک دن بعد روزہ رکھے، جمعرات کو رکھ لے یا پھر ہفتے کو رکھ لے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر آئے، آپ کی بیوی ام المومنین جویریہ بنت حارث رضی اللہ عنہ، ان کا روزہ تھا اور جمعہ کا دن تھا. فرمایا کہ حل سمتے امس، کیا تم نے کل روزہ رکھا تھا؟ عرض کیا کہ نہیں. فرمایا کہ اتریدین ان تصومی غدن، کیا تمہارا آئندہ کل روزہ رکھنے کا ارادہ ہے؟ عرض کیا کہ نہیں. فرمایا کہ افطری، پھر روزہ توڑ لو. یعنی جمعے کی تخصیص ایک روزہ درست نہیں ہے. ہاں اگر ایک شخص روزہ رکھتا ہے، ایک اس کی عادت ہے روزے رکھنے کی، اس عادت میں جمعے کا دن آ جائے تو رکھ سکتا ہے. جیسے آپ سو میں داؤدی رکھیں، ایک دن کا روزہ، ایک دن کا افطار. اب آپ کی ترتیب ایسی بن رہی ہے کہ روزہ جمعے کو آ رہا ہے، جمعے رات کو بھی افطار ہے، ہفتے کو بھی افطار ہے، روزہ جمعے کا آ رہا ہے، تو اب آپ روزہ رکھ سکتے ہیں. کیونکہ جمعے کی تخصیص کی نیت نہیں ہے، بلکہ وہ آپ کے معتاد روزے ہیں جو آپ ہمیشہ رکھتے چلے آ رہے ہیں، تو اس صورت میں جائز ہے. جی. عن ابی عبید مولى بن ازہر واسمه سعد بن عبید قال شہدت العید مع عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ فقال هذان یومان نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن صیامہما، یوم فطرکم من صیامکم والیوم الآخر تأکلون من نسککم. ابو عبید رحمہ اللہ، یہ علماء تابعین میں سے مولى ابن اظہر، ابن اظہر کے یہ غلام تھے،
اور ان کا نام سعد بن عبید تھا. یہ تابعی ہیں اور مدنی علماء میں سے ہیں. مدینہ میں یہ پیدا ہوئے اور مدینہ میں انہوں نے سکونت اختیار کی تھی. اور فرماتے ہیں کہ شہدت العید مع عمر بن الخطاب, کہ میں عید کی نماز میں موجود تھا, حاضر تھا امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے ساتھ. آپ امیر المومنین تھے, خلیفہ تھے, اور آپ عید کا تشریف لائے عید کی نماز پڑھانے کے لیے, خطبہ دینے کے لیے. چنانچہ آپ نے خطبہ ارشاد فرمایا, خطبہ میں نے سنا. اس خطبے میں آپ نے یہ نصیحت بھی دی تھی, ہادان یومان نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن صیامہما, کہ یہ دو دن عید الفطر کا, عید الاضحیٰ کا, ان دو دنوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے سے منع فرمایا. عن صیامہما, ان دو دنوں کے روزے سے منع فرمایا. اور آگے علت بیان کی, وجہ بیان کی, یوم و فطرکم من صیامکم, ایک عید الفطر ہے کہ اس دن آپ اپنے روزوں سے افطار کرتے, یعنی رمضان کے روزوں سے فارغ ہوتے ہیں. تو وہ دن شریعت نے آپ کو انعام کے طور پہ دیا اور کھانے پینے کی ترغیب کی ہے, تو اس دن روزہ رکھنا ناجائز ہے اور حرام ہے. تو چونکہ آپ روزوں کے عمل سے فارغ ہوئے ہیں اور افطار والے دن میں داخل ہوئے ہیں, تو اس دن روزہ رکھنا ناجائز ہے. اور دوسرا والیوم الآخر, دوسرا دن جو ہے, الذی تأکلون فیہ من نسوککم, جس دن آپ اپنی قربانیوں کے گوشت کھاتے ہیں. قربانی کا جانور ذبح کرنا دین اسلام کے شعائر میں سے ہے اور بڑے افضل امور میں سے. افضل الحج السج والعج, نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ سب سے بہترین حج جو ہے وہ دو چیزوں کا نام ہے, اچھا خون بہانا اور اونچی آواز سے تلبیہ پڑھنا. تو حج کے دیگر شاعر میں سے قربانی کی اتنی تعریف ہے کہ اللہ کے شاعر میں سے ہے اور دین اسلام کے شاعر میں سے. اس دن اب روزہ رکھ کے بیٹھ جائے تو یہ شریعت کے مقاصد کے خلاف ہے. ان دو دنوں میں شریعت چاہتی ہے آپ کھائیں پئیں. فطر کے دن آپ رمضان کے افطار سے فارغ ہوئے, آپ کھائیں پئیں, اللہ کا شکر ادا کریں, یوم الجوائز ہے یہ. اور پھر اضحیٰ کے دن آپ قربانی جو ہے وہ ذبح کرتے ہیں, قربانی کا گوشت آپ کھائیں اور کھلائیں. اس دن روزہ رکھنا ناجائز اور ممنوع ہے. جی. عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ قال نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن صوم یومین النحر والفطر وعن اشتمال الصماء وأن يحتبي الرجل في ثوب واحد وعن الصلاة بعد الصبح والعصر. اس حدیث کے راوی ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ, اس حدیث میں تین چیزوں سے ممانعت وارد ہوئی ہے. فرماتے ہیں کہ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن صوم یومین, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو دن کے روزوں سے منع فرمایا, یعنی دو دن کے روزے رکھنا حرام ہے. الفطر والنحر, ایک عید الفطر کا دن اور دوسرا اضحیٰ کا دن, قربانی کا دن جو پہلے بھی گزر چکا. وعن اشتمال الصماء وعن یحتبی الرجل فی الثوب الواحد, اور دو قسم کے لباسوں سے روکا ہے, دو قسم کے لباسوں کو پہننے سے منع فرمایا. ایک لباس کا نام ہے اشتمال الصماء اور دوسرے کا نام ہے احتباء. اشتمال الصماء, صماء چٹان یا یہ ستون وغیرہ کو بولتے ہیں جس میں کوئی سوراخ نہ ہو, کوئی منفذ نہ ہو, کوئی داخل ہونے کا نکلنے کا راستہ نہ ہو, بلکہ بالکل سیدھا ہو, چٹان ہو, ستون ہو, اسے صماء کہا جاتا ہے. اشتمال الصماء سے مراد یہ ہے کہ صماء کی طرح کپڑے میں لپٹنا. ایک انسان اپنے ہاتھوں کو سیدھا نیچے لٹکا لے اور پاؤں بھی سیدھے رکھے, کھڑا ہو جائے اور کپڑا اوپر لپیٹ لے, اب ہاتھ بھی اس کے باہر نہیں نکل سکتے اور پاؤں بھی باہر نہیں نکل سکتے. اس صورت میں دو مفاسد ہو سکتے ہیں. اگر اس طرح کا لباس پہن کے چلے گا تو گرنے کا اندیشہ ہے, اور بیٹھے گا تو برہنہ ہونے کا اندیشہ ہے. تو شریعت نے حسن ادب کے طور پر اس لباس سے منع فرما دیا. احتباء جو ہے, احتباء کا لباس, اس سے مراد یہ ہے کہ آپ بیٹھیں اس طرح کہ آپ کے پاؤں زمین پہ لگے ہوں اور بیک سائڈ بھی, اور گھٹنے آپ کے اٹھے ہوں سینے سے لگے ہوں, اور اپنا کپڑا آپ کمر سے لپیٹیں اور لپیٹ کر گھٹنے تک لے ہیں, گھٹنوں سے اس کو باندھیں. اس لباس میں بھی برہنگی کا امکان ہے, یعنی آپ کے گھٹنے اٹھے ہوئے ہیں, پاؤں آپ کے اٹھے ہوئے, ٹانگیں آپ کی اٹھی ہوئی ہیں,
اور آپ نے کپڑا اپنی کمر سے گھٹنوں پر لپیٹا ہوا ہے، نیچے کچھ نہیں پہنا ہوا، ایک ہی کپڑا ہے، تو اس میں برہنگی کا احساس ہوگا، برہنگی کا امکان ہوگا، اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دو قسم کے لباسوں سے روکا ہے. باقی اگر نیچے آپ نے لباس پہنا ہو اور اوپر آپ ایک کپڑا لپیٹ لیتے ہیں، جیسے بعض لوگ دیہاتوں میں عام طور پہ اپنے رومال سے کمر سے لپیٹ کر گھٹنوں پر باندھ لیتے ہیں، ایک طرح کی ٹیک لگ جاتی ہے، تو یہ جائز ہے. لیکن جمعے کے دن اس سے روکا گیا خطبے کے دوران، کیونکہ اس میں جب ٹیک لگے گی تو نیند آنے کا اندیشہ ہے، تو جمعے میں آپ سیدھا بیٹھیں، احتباہ نہ کریں، ٹیک نہ لگائیں، اور ٹیک لگائے بغیر اپنے امام کا خطبہ سنیں. اور اگر جمعے میں اس طرح آپ بیٹھے نیچے کچھ نہیں پہنا ہوا، یہ ایک ہی لباس ہے، تو پھر وہ تو پہننا بھی ناجائز ہے، اور اس طرح جمعے کے دن اس کو اختیار کرنا بھی حرام اور ناجائز. اور دو قسم کی نمازوں سے منع فرمائے، وعن الصلاۃ بعد الصبح والعصر، فجر کی نماز کے بعد سورج کے طلوع ہونے تک، اور عصر کی نماز کے بعد سورج کے غروب ہونے تک آپ نے ہر قسم کی نماز سے منع فرمایا. وجہ اس کی یہ ہے کہ ان دو اوقات میں جو سورج کے پجاری عباد الشمس ہیں، ان کی عبادت کے یہ اوقات، جو سورج کے پجاری، وہ سورج کے غروب ہوتے وقت اور سورج کے طلوع ہوتے وقت اپنی عبادت انجام دیتے ہیں. اور شریعت بڑی باغیرت، شریعت عبادت کے تعلق سے بھی کفار کے مشابہت کو پسند نہیں کرتی، یہ ہماری شریعت کی غیرت اور ایک خودداری ہے. ہم اپنی عبادت کے امور میں اپنی نگاہیں سیدھی رکھیں گے اپنے پیارے پیغمبر کی طرف، کہ آپ کی تعلیم کیا ہے اور آپ کی سنت کیا ہے. ایسی ہر وہ عبادت جس میں کفار کا تشبہ ہو، یہود و نصارہ کا تشبہ ہو، اسے انجام دینے سے شریعت نے روکا ہے. تو چونکہ یہ دو اوقات ایسے ہیں جن میں عباد الشمس اپنی عبادت کرتے ہیں، لہذا ہم کوئی نماز نہ پڑھیں تاکہ ان سے مشابہت نہ ہو. ہاں اگر ایسی نماز ہو جس کی کوئی وجہ بن جائے، کوئی سبب بن جائے، وہ نماز پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ اس وقت نماز پڑھنا اس سبب کی بنا پر ہے، ان کے تشبہ کی بنا پر نہیں ہے. بلا وجہ پڑھیں گے تو یہ مشابہت ہوگی، کوئی وجہ ہوگی تو مشابہت نہیں ہوگی. وہ نماز آپ اس مشابہت کی بنا پر نہیں بلکہ اس وجہ کی بنا پر، جیسے عصر کے بعد سورج گرہن ہو جاتا ہے، عصر کے بعد سورج گرہن، تو سورج گرہن کی نماز پڑھ سکتے ہیں، وجہ بن گئی. جاننے والے جانتے ہیں، دیکھنے والے جانتے ہیں کہ یہ نماز کسی کی مشابہت کی بنا پر نہیں بلکہ سورج گرہن کی نماز ہے. عصر کے بعد آپ مسجد میں داخل ہوئے، بیٹھنا چاہتے ہیں، تو آپ تحیت المسجد پڑھ کر بیٹھیں، سبب ہے، وجہ ہے. آپ کو معلوم ہے کہ یہ نماز کسی کے تشبہ کی بنا پر نہیں بلکہ یہ تحیت المسجد ہے. عصر کے بعد آپ نے طواف کیا، عصر کے بعد جنازہ آ گیا، تو وجہ ہو تو وہ نماز پڑھی جا سکتی، اس طرح فجر کے بعد بھی. جی. عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من صام یوما فی سبیل اللہ بعد اللہ وجہہ عن النار 70 خریفا. یہ ایک بڑے افضل روزے کا ذکر ہے، بہت ہی بابرکت روزے کا. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی روایت سے یہ حدیث مذکور ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من صام یوما فی سبیل اللہ، جو فی سبیل اللہ ایک روزہ رکھ لے، فی سبیل اللہ. اس فی سبیل اللہ کے لفظ کو بہت سے علماء نے مقید کیا جہاد کے ساتھ، یہ میدان جہاد میں ایک روزہ رکھ لے، تو یہ ڈبل مشقت ہے. جہاد خود ایک مشقت، اور انسان بھوکا پیاسا ہو روزے سے ہو، یہ ایک اور مشقت. تو دوہری مشقت اللہ کی رضا کے لیے اختیار کر لے، برداشت کر لے، تو بعد اللہ وجہہ عن النار 70 خریفا، اللہ تعالیٰ اس ایک روزے کی برکت سے اس کے چہرے کو دور کر دے گا جہنم کی آگ سے 70 کے سفر کی مسافت کے بقدر، کہ 70 ایک شخص سفر کرتا رہے، جتنا فاصلہ وہ طے کرے گا اللہ تعالیٰ اس ایک روزے کی برکت سے اس کو جہنم سے اتنا دور کر دے گا. اور بعض علماء نے فی سبیل اللہ کو جہاد سے مقید نہیں کیا بلکہ اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی راہ میں ایک روزہ رکھ لے، نیت اللہ کی رضا ہو، مقصد اللہ تعالیٰ کی محبت کا حصول ہو اور اس کی رحمت کا حصول ہو، تو یہ اس روزے کا اجر ہے کہ اللہ رب العزت
جو ہے اس کے چہرے کو جہنم سے 70 سال کی مسافت کے وقت دور کر دے گا. امام بخاری رحمہ اللہ کا جو ایک طرز استدلال ہے یا ان کا ایک سنع جو صحیح بخاری میں ہم نے دیکھا, امام بخاری رحمہ اللہ فی سبیل اللہ کی اصطلاح کو جہاد سے مقید نہیں کرتے تھے. چنانچہ انہوں نے جمعے کی نماز میں ایک باب قائم کیا ہے کہ باب و ثواب المشی الجمعہ, کہ جمعہ کے لیے پیدل چل کے جانے کا ثواب, جمعہ کے لیے پیدل چل کے جانے کا ثواب. اس باب کے تحت یہ حدیث عام لائے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے مغبرت قدم عبد فی سبیل اللہ فتمسہم النار, جس بندے کے دو قدموں کو اللہ کی راہ میں گرد و غبار چھو لے, جس کے قدم اللہ کی راہ میں خاک آلود ہو جائیں, ان دو قدموں کو جہنم کی آگ نہیں چھوئے گی. تو امام بخاری نے یہاں فی سبیل اللہ سے مراد جمعے کی نماز کی طرف جانا لیا. تو بعض علماء نے فی سبیل اللہ کو جہاد کے ساتھ مقید کیا اور بعض علماء نے فی سبیل اللہ کو عام رکھا ہے, ہر نیکی جو اللہ کی رضا کے لیے کی جائے وہ فی سبیل اللہ ہی قرار پاتی ہے, اور ہمیں اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ کہ ہاں اجر کی کمی نہیں ہے. اگر ہم واقعتاً خالص اور مخلص ہو کر اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھیں گے, صرف اللہ کی رضا جو ہی مقصود ہو, تو اللہ تعالیٰ اجر عطا فرمانے پر قادر. جی. قال المؤلف رحمه الله باب ليلة القدر. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أروا ليلة القدر في المنام في 7 الأواخر, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرى رؤياكم قد تواطأت في 7 الأواخر, فمن كان منكم متحريها فليتحرها في 7 الأواخر. باب ليلة القدر, ليلة القدر کا بیان, شب قدر کا بیان. یہ ایک رات ہے جو سال میں ایک بار ظاہر ہوتی ہے رمضان کے مہینے میں اور اس کے آخری عشرے میں, جس ایک رات کی عبادت کو اللہ تعالی نے 1000 ماہ کی عبادت سے افضل قرار دیا, 85 سال کی عبادت سے افضل قرار دیا اس ایک رات کی عبادت کو. اسے لیلۃ القدر کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ یہ قدر کی رات ہے, یعنی قدر سے مراد رفعت شان, اس کی قدر, اس کی منزلت, اس کی مکانت, اور اس کا مقام بہت اونچا ہے کہ اس ایک رات کا احیاء جو ہے 1000 مہینے کی عبادت سے افضل. یا پھر یہ قدر تقدیر سے ہے جس کا معنی اندازہ. تو اس معنی کی روح سے لیلۃ القدر اس لیے کہ اللہ تعالی اس رات 1 سال کے جو ارزاق اور آجال ہیں, بندوں کی روزی, کون پیدا ہوگا, کون مرے گا اور کب مرے گا, اس کی آگاہی فرشتوں کو دیتا ہے. یہ اندازہ, یہ آگاہی فرشتوں کو دیتا ہے. صرف اللہ رب العزت تقدیر لکھ کے فارغ ہو چکا ہے, فارغ ربک من العباد, تیرا رب بندوں کی تقدیر سے فارغ ہو چکا ہے. جف القلم بما ہوا کائن, جو کچھ ہونے والا ہے اسے لکھ کر قلم خشک ہو چکی. یہ تقدیر عام لوح محفوظ میں ہر چیز محفوظ ہے, مکتوب ہے, مگر اللہ رب العزت فرشتوں کو, جس فرشتے کی جو ڈیوٹی ہوتی ہے سال بھر کے لیے, تو اللہ تعالیٰ 1 سال کی آگاہی اس رات دیتا ہے. یعنی اپنے لوح محفوظ کا علم, 1 سال کا علم اس کو فرشتوں کو وہ عطا فرماتا ہے اور ان کو آگاہی دیتا ہے اور ان کو عطا فرماتا ہے. اس لیے اس رات کو لیلۃ القدر کہا جاتا ہے. قرآن پاک میں فیہا یفرق کل امر حکیم, کہ اس رات میں ہر امر حکیم کی جو ہے وہ تقسیم کی جاتی ہے اور اس کے فیصلے کیے جاتے ہیں, معنی فرشتوں کو ان فیصلوں سے آگاہ کیا جاتا ہے. تو یہ لیلۃ القدر ہے جس کو تلاش کرنا ہر بندے کا مقصود حیات ہو کہ اللہ تعالیٰ یہ رات مجھے عطا فرما دے. اللہ کے پیارے پیغمبر اس رات کو تلاش کرنے کے لیے بڑے مستعد رہتے تھے, چونکہ یہ آخری عشرے میں ہے. آخری عشرے میں آپ کا اعتکاف کرنا اور آخری عشرے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا راتوں کو جاگنا, یہ شب قدر کو پانے کے لیے, اور یہ اللہ رب العزت کا ایک انعام ہے. اصل رمضان کے مقاصد کو آپ سمجھیں, یہ بات تھوڑی سی طویل ہو جائے گی لیکن میں اختصار چند جملوں میں عرض کروں گا. یہ سال کے 11 مہینے, ان 11 مہینوں میں ہماری بات چیت ہر طرح کی ہوتی, اچھی بھی بری بھی. یہ سال کے 11 مہینے, ان میں کھانا پینا ہمارا عروج پہ ہوتا ہے, کھاتے ہیں, چرتے رہتے ہیں,
اور یہ سال کے 11 مہینے ان میں جو سونے والے لوگ ہیں بے تحاشا سوتے ہیں اور بعض اوقات نماز کی ادائیگی بھی ان سے وقت پر نہیں ہو پاتی، اور یہ سال کے 11 مہینے اس میں ہماری صحبتیں جو ہیں وہ ہر طرح کی ہوتی ہیں، اچھوں سے بھی ملتے ہیں بروں سے بھی ملتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے 11 ماہ کے بعد ایک مہینہ ہمیں عطا فرمایا اپنی اصلاح کے لیے، بڑے تدبر اور تفکر کے لیے. ہم 11 مہینے کھاتے ہیں، اس مہینے کھانا پینا چھوڑ دو ایک وقت محدود کے لیے، دن بھر کھانے سے روکا، فضول طعام سے روکا، ایک تربیت کے لیے. ہماری صحبتیں جو ہیں وہ ہر طرح کی ہوتی ہیں. رمضان میں ہمیں اعتکاف جیسا ایک عظیم ایک شعیرہ دیا گیا کہ ہم خلوت اختیار کر لیں اور صحبتوں سے باہر نکلنے کی کوشش کریں تاکہ لذت ہمیں اگلے لاہے عمل کے تعین کا موقع فراہم کرے. اور ہم سوتے ہیں تو یہ جو شب قدر اللہ نے ایک انعام ہمیں دیا کہ ان کو تلاش کرو آخری عشرے میں تاکہ ہمیں جاگنے کی ایک سعادت میسر آئے اور جاگنے کی لذت سے وہاں ہم کنار ہو سکیں. تو یہ رمضان کا مہینہ، اس کی جو عبادات ہیں ہم بولتے ہیں اور بولتے ہی جاتے ہیں، 11 مہینے خاموش نہیں رہتے. تو رمضان کے تعلق سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو شخص من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجت فی ان یدع طعامہ وشرابہ، کہ جو رمضان کے مہینے میں غلط بات کہنا نہیں چھوڑتا، رمضان میں بھی غلط باتیں کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو اس کے بھوکا اور پیاسا رہنے کی کوئی ضرورت نہیں. تو مانا جو 11 مہینے ہم خوب بولے ہر طرح کا بولے، تو اس مہینے میں ہمیں ایک لگام دی گئی ہے تاکہ اپنی تربیت کر سکیں. تو یہ اعتکاف بھی ایک تربیت ہے تاکہ ہم اپنے سونے اور جاگنے کا ایک نظام الاوقات بنا سکیں اور یہ جاگنے کی ایک تربیت ہم حاصل کر سکیں. ایک رات کے احیاء کے لیے، ایک رات کو پانے کے لیے یہ آخری عشرہ یہ ہمیں عطا فرمایا گیا، اور اس عشرے میں شب قدر رکھی گئی، اس کی تحدید نہیں کی گئی. یہ اللہ تعالیٰ کا انعام اور احسان ہے، اگر وہ تحدید کر دیتا تو یہ مقاصد فوت ہو جاتے تاکہ 10 دن یا کم از کم 5 راتیں آپ جاگیں اور اس رات کو تلاش کرنے کی کوشش کریں اور یوں جاگنے کا ایک جو ایک تربیت ہے اور ایک ملکہ آپ کے اندر پیدا ہو. تو اس کے لیے لیلۃ القدر جو ہے وہ ایک افضل ترین رات ہمیں عطا کی گئی. جو حدیث آپ نے پڑھی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کی روایت سے، فرماتے کہ ان رجال من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم قروا لیلۃ القدر فی المنام فی السبع الاواخر، کچھ لوگ رجال رجل کی جمع، کچھ لوگ من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام کے صحابہ میں سے قروا دکھائے گئے، مجھول کا صیغہ، قروا دکھائے گئے، کیا دکھائے گئے؟ لیلۃ القدر یعنی شب قدر دکھائے گئے، فی المنام خواب میں نیند میں. کب دکھائے، کس میں دکھائے گئے؟ فی السبع الاواخر آخری 7 راتوں میں. یعنی کئی صحابہ نے یہ خواب دیکھا کہ شب قدر جو ہے وہ آخری 7 راتوں میں ہے، کسی ایک رات میں. یہ آخری 7 راتیں 23 میں سب سے شروع ہوتی، 23 میں سب سے، اس میں 23 میں 25 میں 27 میں اور 29 راتیں. تو کئی صحابہ کو یہ خواب دکھایا گیا کہ شب قدر جو ہے وہ آخری 7 راتوں میں ہے. اب وہ صحابہ نے خواب نبی علیہ السلام سے ذکر کیا، فلاں یا اس نے بھی بیان کیا، فلاں نے بھی، فلاں نے بھی، کئی صحابہ نے ایک ہی خواب بیان کیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اور رؤیاکم قد تواترت فی السبع الاواخر، میں یہ سمجھتا ہوں کہ تمہاری خواب جو ہے تم سب کی متفق ہوگی، تواترت میں نا یکساں متفق ہو گئی ہے، فی السبع الاواخر آخری 7 دنوں 7 راتوں میں، رمضان کی آخری 7 راتوں میں تم سب کی خواب جو ہے وہ متفق طور پر جو ہے وہ سامنے آئی ہے. فمن کان متحری ہے، اب جو اس رات کو تلاش کرنا چاہتا ہے، متحری بمعنی طالب، جس رات کا طلبگار ہے متلاشی ہے، فلیتحرہا فی السبع الاواخر، وہ اس کو تلاش کرے آخری 7 راتوں میں، آخری 7 راتوں میں اس کو تلاش کرے. کیونکہ ان صحابہ نے جو خواب دیکھا اس میں شب قدر آخری 7 راتوں میں ظاہر کی گئی کہ ان میں سے کسی ایک رات میں، اس کا تعین نہیں ہے. تو نبی علیہ السلام نے ان کی خواب کے مطابق انہیں ایک نصیحت دے دی کہ تم ان 7 جو آخری راتیں ہیں ان میں تم رات کو تلاش کرو. باقی اس کا تفصیلی حکم اگلی حدیث پڑھ لیجیے. عن عائشة رضی اللہ عنہا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال تحروا لیلۃ القدر فی الوتر من العشر الاواخر. عائشہ حدیث کی راوی ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ طاہرہ مطہرہ
رضی اللہ عنہ ہیں، فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تحروا لیلۃ القدر فی الوتر من العشر الاواخر، کہ تلاش کرو شب قدر کو، لیلۃ القدر کو، فی الوتر من العشر الاواخر، آخری عشرے کی تاک راتوں میں. اب یہاں پورے عشرے کا ذکر، پچھلی حدیث میں آخری سات راتوں کا ذکر، یہاں فرمایا کہ آخری جو دس دن ہیں، عشرہ دس دن ہیں، ان دس دنوں کی تاک راتوں میں شب قدر کو تلاش کرو. وہ اکیسویں رات ہے، تیئیسویں اور پچیسویں، ستائیسویں اور انتیسویں، ان راتوں میں شب قدر کو تلاش کرو. اصل میں جو اکمل مسئلہ ہے، کامل مکمل شب قدر کو تلاش کرنے کا، وہ آخری مکمل عشرے کی پانچ تاک راتوں میں، یہ مکمل جس شخص میں طاقت ہو ان پانچ راتوں میں جاگنے کی. البتہ اگر کوئی ضعف یا کمزوری اس میں ہلال کا شکار یا کوئی مریض ہے، تو اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کم از کم ان سات راتوں میں جو ہے وہ شب قدر تلاش کرنے کا مشورہ دیا. اگر وہ پوری جو پانچ راتیں یا آخری عشرے میں اہتمام نہیں کر پاتا، یہ طاقت نہیں ہے، تو پھر کم از کم وہ سات راتوں میں جو تاک راتیں ہیں ان کا اہتمام کر لے. ویسے تین احوال ہیں جو احادیث سے مروی، ایک پورے عشرے کی تمام راتوں میں جاگنا، دس کی دس راتوں کا قیام اور دس کی دس راتیں جاگنا. اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا یہ معمول مبارک تھا. صحیح بخاری کی حدیث ہے، اذا دخل العشر الاواخر شد میذره واحیا لیلہ وایقظ اهلہ، جب رمضان کا آخری عشرہ داخل ہوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کمر کس لیتے اور ہر رات جاگتے اور اپنے اہل کو بھی جگاتے. یہ ان لوگوں کا معمول ہے جن کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ بڑا گہرا تعلق اور جن کا جو دل ہے اور رگ و ریشہ اللہ کی محبت سے بھرا پڑا ہے، ان کے لیے یہ دشوار نہیں، مشکل نہیں ہے، بلکہ اس عمل میں بڑی لذت ہے اور بڑا بابرکت یہ عمل ہے. تو اللہ کے پیارے پیغمبر میں یہ صلاحیت تھی، یہ طاقت تھی اور یہ ہمت تھی اور یہ لذت اور سرور تھا کہ آپ رمضان کی تمام راتیں جاگتے. یہ اکمل ترین عبادت ہے رمضان کی، کیونکہ رمضان کی راتیں سال بھر کی تمام راتوں سے افضل، ذوالحجہ کے دس دن سال بھر کے تمام دنوں سے افضل ہیں، رمضان کی راتیں تمام راتوں سے افضل ہیں، اور پورے رمضان کے آخری عشرے کی راتیں رمضان کے باقی راتوں سے افضل ہیں، اور آخری عشرے کی پانچ تاک راتیں جو ہے وہ سب راتوں سے افضل ہیں، اور ان پانچ تاک راتوں میں وہ رات سب سے افضل ہے جس رات میں جو رات شب قدر کی رات ہو، جو لیلۃ القدر ہو. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرہ ہر رات جاگتے. اس کے بعد جو درجہ، دوسرا درجہ، وہ آخری عشرے کی پانچوں تاک راتوں میں جاگنا اور شب قدر کو تلاش کرنا. اور اس کے بعد جو تیسرا معمول ہے، جو ان لوگوں کا کہ اگر ان میں کچھ ضعف ہے، کمزوری ہے، مرض ہے اور وہ مکمل اہتمام نہیں کر پاتے، تو وہ آخری جو سات راتیں ہیں ان میں سے جو تاک راتیں ہیں ان میں اس رات کو تلاش کریں اور اس کا احیاء کریں اور اس کا اہتمام کریں. جی. عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم كان يعتكف في العشر الاوسط من رمضان فاعتكف عاما حتى اذا كانت ليلة 21 وهي الليلة التي يخرج من صبيحتها من اعتكافه قال من اعتكف معي فليعتكف في العشر الاواخر فقد اريت هذه الليلة ثم انسيتها وقد رأيتني أسجد في ماء وطين من صبيحتها فالتمسوها في العشر الأواخر والتمسوها في كل وتر قال فمطرت السماء تلك الليلة وكان المسجد على عريش فوكف المسجد فأبصرت عيناي رسول الله صلى الله عليه وسلم على جبهته أثر الماء والطين من صبح 21. بارك الله فيك، فتح الله عليك. عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يعتكف في العشر الاوسط من رمضان. ابو سعيد الخدري فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے دوسرے عشرے میں اعتکاف فرمایا کرتے تھے، یعنی 10 رمضان سے لے کر 20 رمضان تک دوسرے عشرے میں اعتکاف فرمایا کرتے تھے.
یہ آپ کا پہلا معمول ہے جب شب قدر کا آخری عشرے کے تعلق سے تعین نہیں تھا بلکہ شب قدر کا تعین تھا ہی نہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک عشرہ جو درمیانہ عشرہ ہے اس میں اعتکاف فرمایا کرتے، بلکہ بعض احادیث سے ثابت ہے کہ نبی علیہ السلام نے ایک سال پہلے عشرے میں بھی اعتکاف کیا تھا شب قدر کی تلاش میں جب شب قدر کا تعین نہیں تھا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم معمول کیا بن گیا کہ آپ جو عشرے اوسط تھا درمیانہ عشرہ اس میں آپ اعتکاف فرمایا کرتے تھے، فاعتکف عاما، چنانچہ ایک سال آپ نے درمیانے عشرے میں اعتکاف کیا. حتی اذا کانت لیلۃ احدی وعشرین، حتیٰ کہ جب اکیسویں شب آئی، اکیسویں شب یعنی اگلے دن اکیسواں روزہ تھا جس صبح کو آپ نے اعتکاف سے نکلنا تھا، کیونکہ آپ کا اعتکاف درمیانی عشرے والا اعتکاف تھا، تو آپ نے درمیانے عشرے میں اعتکاف کیا، اکیسویں کی رات ہوئی، اگلی صبح کو آپ نے اعتکاف سے باہر نکلنا تھا. وہی اللیلۃ اللتی یخرج من صبیحتہا من اعتکافہ، اور یہ وہ رات ہے جس کی صبح آپ نے اعتکاف سے نکلنا تھا اور آپ کا اعتکاف مکمل ہونا تھا. قال، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہاں حدیث میں اختصار ہے، اصل آپ نکلنے والے تھے اعتکاف سے کہ صبح ہم نے دس دن پورے کر کے اعتکاف سے نکلنا. جبریل امین آپ کی خدمت میں تشریف لائے اور کہا کہ اللہ بھی تطلب امامک، یا رسول اللہ علیہ وسلم جو آپ چیز تلاش کر رہے ہیں وہ آپ کے آگے ہے، وہ ان دنوں میں نہیں ہے، وہ اگلے دنوں میں ہے، یعنی آخری عشرے میں. اب آخری عشرے کا تعین ہو چکا ہے، جو چیز آپ تلاش کر رہے ہیں یعنی شب قدر، وہ آپ کے آگے ہے، اس عشرے میں نہیں ہے. چنانچہ آپ تک یہ بات پہنچی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اعتکف معی، جس شخص نے میرے ساتھ اعتکاف کیا ہے درمیانی عشرے کا، فلیعتکف العشر الاواخر، وہ آخری عشرے کا اعتکاف بھی کرے، اپنے اعتکاف کو جاری رکھے، اعتکاف کو توڑے نہ اور اعتکاف سے نکلے نہ. فقد اریت ہذہ اللیلہ، مجھے یہ رات دکھا دی گئی ہے شب قدر، مجھے دکھا دی گئی ہے، ثم انسیتھا، پھر بھلا بھی دی گئی، دکھائی گئی اور پھر بھلا بھی دی گئی. وہ بھولنے کا ایک سبب ایک حدیث میں وارد ہے کہ نبی علیہ السلام جب آپ کو شب قدر بتا دی گئی کہ فلاں رات لیلۃ القدر ہوگی تو آپ خوش ہوئے اور صحابہ کو بتانے کے لیے آئے، تو مسجد میں دو صحابہ میں جھگڑا ہو رہا تھا، کسی مسئلے میں اختلاف ہو رہا تھا اور ان کی آوازیں اونچی ہو رہی تھی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے شب قدر بتا دی گئی تھی اور میں خوش ہو کر تمہیں بتانے آیا تھا، مگر ان کے اختلاف اور مسجد میں جھگڑنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے بطور سزا کے اس رات کا علم میرے سینے سے اٹھا لیا، مجھے بھلا دیا، اب وہ میں رات بھول چکا ہوں، لہذا اب اس رات کو تلاش کرو آخری عشرے کی پانچ تاک راتوں میں. وقد رأیت نہیں، ہاں ایک علامت آپ نے بتائی، انسی تو ہے مجھے بھلا دی گئی، لیکن ایک علامت اس رات کی سن لو، وقد رأیت نہیں اسجد فی ماء مطین من صبیحتہا، میں نے یہ بھی دیکھا، مجھے دکھایا گیا کہ جو رات شب قدر ہوگی اس رات کی صبح میں نے سجدہ کیا کیچڑ میں، مٹی اور پانی میں. ان رات کو بارش ہو سکتی، ضروری نہیں لیکن رات کو بارش ہو سکتی. اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ یہ بھی ایک علامت ہے کہ جس رات کو شب قدر ہو اس اگلی صبح کو سورج کی شعائیں تیز نہیں ہوں گی بلکہ شعائیں مدم ہوں گی اور دھوپ میں تیزی نہیں ہوگی بلکہ ہلکا پن ہوگا. لیکن یہ علامتیں بعد کی ہیں، پہلے کی علامتیں نہیں ہیں، لوگوں نے پہلے کی علامتیں بنا رکھی ہیں اور حکایتیں اور قصے کہانیاں، لیکن سب فضول ہیں، باطل ہیں، بدعت ہیں، ان میں سے کوئی چیز ثابت نہیں ہے. کہ دو علامتیں اگر ثابت ہیں تو یہ بعد کی علامتیں ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب مجھے شب قدر بتائی گئی تو میں نے یہ بات دیکھی کہ اس رات کی صبح میں نے سجدہ کیا یعنی فجر کی نماز ادا کی پانی اور مٹی میں کیچڑ میں. فلتمسوا فی العشر الاواخر، تم تلاش کرو اس رات کو آخری عشرے میں. ولتمسوا فی کل وتر، اور تلاش کرو اس رات کو آخری عشرے کی ہر تاک رات میں، ہر تاک رات میں. راوی فرماتا ہے کہ فمطرت السماء تلک اللیلہ، اس رات بارش ہوئی. وکان المسجد علی عریش، اور چونکہ مسجد عریش پر بنی ہوئی ہے، عریش سے مراد یہ کھجور، کھجوروں کے تنے، کھجوروں کے پتے اور کھجوروں کی چھالیں، اس کا چھت تھا. لا محالہ پانی ٹپکتا تھا،
بارش برسی فواقف المسجد، مسجد ٹپک پڑی، یعنی پانی جو ہے وہ اس عریش سے چھت سے ٹپکا اور مسجد میں داخل ہوا. فابصرت عینایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری ان آنکھوں نے، دو آنکھوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا. وعلی جبہتی اثر الماء والطین، اور آپ کی پیشانی پر پانی اور مٹی کا اثر تھا، یعنی سجدے کی وجہ سے آپ کی پیشانی اور آپ کی ناک پر نشان تھا پانی کا اور مٹی کا، یعنی کیچڑ یا گیلا پن یا مٹی آپ کے ماتھے اور آپ کی ناک پر لگی ہوئی تھی. اور یہ من صبح احدا مشرین، یہ 21ویں رات کی صبح ہے، 21ویں رات کی صبح ہے، یعنی اس سال یہ شب قدر جو تھی وہ 21ویں شب تھی کہ اگلے دن یہ علامت ظاہر ہوئی جو اللہ کے پیارے پیغمبر کو دکھائی گئی. تو اب مسئلہ یہی ہے کہ یہ طاق رات، اس کی تحری اور طلب ضرور کرنا چاہیے اور اس کی ایک تلاش ہمیں ہونی چاہیے. اس کے لیے آخری عشرہ، آخری عشرے کی ہر رات کا جو احیاء اور جاگنا، یہ ایک نبی علیہ السلام کا معمول تھا. اگر یہ طاقت نہ ہو تو کم از کم یہ 5 طاق راتیں ضرور اس کا احیاء ہونا چاہیے اور پوری رات جاگنا چاہیے. اور اگر یہ بھی طاقت نہ ہو تو پیارے پیغمبر کی نصیحت کے مطابق آخری جو 7 راتیں ہیں ان کی طاق راتوں میں ہم اہتمام کریں، ان راتوں میں شب قدر کو تلاش کریں. یہاں ایک نقطہ یہ بھی ہے کہ نبی علیہ السلام جب نماز سے فارغ ہوئے تو آپ کے ماتھے اور ناک پر کیچڑ لگا ہوا تھا، مانا نماز کے دوران آپ نے ماتھے کو صاف نہیں کیا، حالانکہ کیچڑ تھا، مٹی تھی، صاف کرنا چاہیے تھا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں حرکت نہیں کیا کرتے تھے، ہاتھوں کو ہلانا، کبھی سر اور کبھی خارش، اور اگر غترا پہنا ہو تو یہ نوک ہمیں نماز میں سیدھی کرنی ہوتی، اور اگر اوپر مشلا پہنا ہو تو پھر خلاص، پھر تو پوری نماز اس کو سنوارنے میں لگ جاتی، اٹھتے ہوئے، بیٹھتے ہوئے، رکوع سجود میں اسی کا اہتمام جو ہے وہ رہتا ہے. یہ سارے امور اللہ کے پیارے پیغمبر کے معمول اور آپ کی سنت کے خلاف ہیں اور خشیت کے خلاف ہیں، خشیت کے تقاضوں کے خلاف. دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حالانکہ ماتھے پر کیچڑ لگا ہوا ہے، مٹی جمی ہوئی ہے، ناک پر لگی ہوئی، آپ جھاڑ لیتے، ایک دفعہ صاف کر لیتے، لیکن نہیں، حتیٰ کہ آپ نے سلام پھیرا اور صحابہ نے اپنی آنکھوں سے آپ کی پیشانی پر کیچڑ دیکھا. بارک اللہ فیکم، جزاکم اللہ خیرا، فتح اللہ علیکم، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.